سامي فرمائش ہے کہ جناب عباس اے مولا غازی شہنشاہ تو پوچھے اے ملنگا کہ شہنشاہ تو سانو دنیا شہنشاہ من دیئے تے صدقہ کیدا من دیئے تے پاک مولا غازی شہنشاہ فرما دینے مولا اکبر کو سبھی مصطفیٰ کہہ دیں گے مولا اکبر کو مولا اکبر کو سب کے جی شبیع مصطفیٰ کہہ دیں گے مولا قاسم کو شبیع حسن مجتبیٰ کہہ دیں گے مولا عباس کو شبیع حیدر مت کہنا نسحری سن لیں گے تو خدا کہہ دیں گے نسحری کہہ دیں گے مولا عباس نے مولا عباس نے پائی ہے زندگی بھائی کے لیے اور گزری ہے عمر پشت فنائی کے لیے میں ڈرتا ہوں عباس کو حیدر کہنے سے کہیں نشہری نہ چھین لے خدائی کے لیے تو بابا جی مولا غازی شہنشاہ فرماتے ہیں یا علی نے کی تھی کرم نوازی علی نے کی تھی کرم نوازی ترجمة نانسي قنقر
بڑا فرما دے رہے عباس میں پکار دنیا عباس میں پکار دنیا تے میرے بابے کا چھوڑ کوئی نہیں عباس میں پکار دنیا عباس فرماندے نے میں آدم نوں تے یونس ہاں میں دا نام خضر الیاس ہے علی کو فاتح بدرو ہنین کہتے ہیں علی کو فاتح بدرو ہنین کہتے ہیں حسن کو قلب محمد کا جان کہتے ہیں قلب محمد کا جان کہتے ہیں حسن کو قلب محمد کا چین کہتے ہیں حسن کو قلب محمد کا چین کہتے ہیں وفا کی آخری منزل کا نام ہے سر نو سمجھن والے لوگ بیٹھے نے یا علی نے کیتی کرم نوازی بنایا مینوں وفا دا غازی بابا جی ولا لکھنا چاہنا ولی لکھ چھوڑیندا ہے ولا لکھنا چاہنا ولی لکھ چھوڑیندا ہے ولا لکھنا چاہنا ولی لکھ چھوڑیندا ہے ولا ولا لکھ
لكنا تهنا وليلك تشورين داي ولا لكنا تهنا وليلك تشورين داي ولا لكنا وليل كما سان ساكت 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 सूरत को अली कहते हैं ये बदन जात की सूरत को अली कहते हैं हाक पे नूर की मूरत को अली कहते हैं हाक पे नूर की मूरत को अली कहते हैं ये बदन जात की सूरत को अली कहते हैं ये बदन जात की सूरत को अली कहते हैं और हमसे मेराज के पर्दे की कहानी तो सुनो بنين دلال غازي